السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے. جیسے کہ لاسٹ ٹائم میں آپ کے لیے جو اپنے ویڈیو میں کلیکشن لے کر آئی تھی، وہ ویلوٹ کا کپڑے کا مٹیریل، یعنی ویلوٹ ہم نے جو ہے وہ سلیکٹ کیا تھا، اور اس میں میں نے آپ کے لیے جو ویڈیو کے ٹو پارٹس میں ڈیوائڈ کیا تھا. ون پارٹ میں جو ہے میں نے آپ کے لیے سمپل ویلوٹ کے لانگ فارم ڈریسز رکھے تھے، اور نیکسٹ ویڈیو میں میں نے اپنے جو ہے وہ ہیوی امبرائڈری اور جو ہے خوبصورت نیٹ لیسز اور شائننگ والی نیٹ، اور اس طرح کے جو ہے وہ اس مٹیریل کی ورکنگ والے جو ہے وہ میں نے ویلوٹ کے لانگ فارم ڈریسز آپ کے لیے رکھے تھے. مجھے امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیوز جو ہیں وہ پسند آ رہی ہوں گی. آج کی ویڈیو میں بھی جو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کلیکشن، وہ بھی انتہائی خوبصورت کلر پہ ڈیپینڈ ہے. میں نے اسٹارٹ میں ہی آپ کو بتا دیا تھا کہ میں آپ کے لیے جو ہے لانگ فارم ڈریسز کے بہت ہی خوبصورت سے کلر کلیکشنز باری باری اپنی ویڈیوز لے کے آتی رہوں گی. تو آج کی ویڈیو میں میں نے جو آپ کے لیے کلر سلیکٹ کیا وہ ہے رائل بلو. رائل بلو کلر بہت ہی خوبصورت سا کلر ہے اور ایک یونیک سا کلر ہے. چلیے ویڈیو کی طرف بڑھنے سے پہلے میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی، وہ لوگ جو میرے چینل پہ نیو ہیں اور جنہوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ میری آنے والی نیو ویڈیوز یا ہمارے چینل کے بارے میں کوئی بھی نیو اپڈیٹ جو ہے وہ آپ کو بآسانی پہنچ سکے. اور ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتایا کیجیے کہ آپ کو ویڈیو میں کس چیز کی کمی لگی ہے یا کیا چیز آپ اس میں مزید جو ہے وہ بڑھوانا چاہتے ہیں، تاکہ ہم آپ کی پسند آپ کی رائے کے مطابق اپنے چینل کی ویڈیوز کو لے کے چل سکیں. تو ہم بات کر رہے تھے کہ میں نے آج کا جو کلیکشن آپ کے لیے ہے لانگ فارم ڈریسز رائل بلو کلر میں، میں نے کلر جو ہے وہ سلیکٹ کیا آپ کے لیے. رائل بلو کلر ایک نہایت نفیس اور خوبصورت سا کلر ہے جو مرد لیڈیز دونوں پہ ہی خوبصورت لگتا ہے، یعنی میل بھی یہ کلر بآسانی پہن لیتے ہیں اور فیمیل بھی. یہ کلر جو ہے ہر طرح کے رنگ کے بندے کے اوپر جو ہے یا لیڈیز کے اوپر خوبصورت دکھائی دیتا ہے. اس کلر میں انسان کا رنگ جو ہے بہت خوبصورت صاف نیٹ دکھائی دیتا ہے. یہ کلر جو ہے بہت خوبصورت کلر ہے اور انسان کی شخصیت اس میں بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہوتی ہے. لائٹ سے میک اپ اور ہلکی سی جیولری کے ٹچ کے ساتھ ہم اسے ویئر کر سکتے ہیں. رائل بلو کلر میل بھی پہن سکتی ہیں اور فیمیل بھی پہن سکتی ہیں، سوری میل بھی پہن سکتے ہیں اور فیمیل بھی پہن سکتی ہیں. آج کے جو کلیکشن میں میرے ہیں وہ میں نے بالکل سمپل رائل بلو کے جو ہے لانگ فارم ڈریسز کا کلیکشن اکٹھا کیا ہے. اس میں انہوں نے سلک کے بڑی بڑی میکسی اسٹائل فراکس اور اس طرح کے جو ہیں وہ لانگ فارم ڈریسز کا کلیکشن ہے، جس میں ضروری نہیں کہ گرلز جو ہے یہی آئیڈیا پک کریں، یہی اسٹائل لیں. صرف آپ کو یہ ویڈیوز جو ہیں ہم آئیڈیا دینے کے لیے بناتے ہیں کہ آپ کے پاس کپڑے کا کلیکشن موجود ہوتا ہے یا اگر وہ کلر موجود ہوتا ہے تو آپ کو جسٹ آئیڈیا مل جاتا ہے کہ آپ کس طرح سے ویئر کروا سکتی ہیں، یا آپ کو سلوار جس سے آپ نے سلوانا ہو اس کو آئیڈیا یا اس کو ویڈیو دکھانے سے اس کے لیے آسانی ہو جاتی ہے کہ آپ کس قسم کا ڈیزائن سلوانا چاہ رہی ہیں. ہماری ویڈیوز بنانے کا یہی مقصد ہوتا ہے. اب میری اس ویڈیو کے اندر جو ہے اس میں میں نے دیکھا ہے کہ رائل بلو کلر کے لانگ فارم ڈریسز جتنے بھی ہیں، جن میں ہلکا پھلکا وی نیک جو ہے وہ گلا رکھا گیا ہے، نیک والا ہے، وی میں شیپ میں ہے، اور کہیں بھی جو ہے فرنٹ پہ کٹس دیے ہوئے ہیں، خوبصورت سے لانگ کٹ ہیں لانگ فارم ڈریسز کے اندر، لینتھ وغیرہ اپنے حساب سے، یہ وہ سب چیزیں آپ جو ہے وہ یہاں سے آئیڈیا لے کے بنوا سکتی ہیں. لانگ فارم ڈریسز میں جو ہے باڈی شیپ بہت خوبصورت لگتی ہے. لانگ ڈریسز ہمیشہ ٹرینڈی ڈریس ہی رہتے ہیں، سارا سال چلتے رہتے ہیں، اور اسپیشلی فنکشنز وغیرہ میں کسی بھی طرح کا، ایوننگ کا، ڈے کا، پارٹی فنکشنز، رائل بلو کلر ایسا کلر ہے جو ہر طرح کے فنکشن میں ویئر کیا جا سکتا ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو میرا یہ رائل بلو کلر کا سمپل جو ہے وہ لانگ فارم ڈریسز کا کلیکشن اچھا لگا ہوگا. نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں رائل بلو کلر ہی لے کے اور اس میں خوبصورت ورکنگ والے جو ہے لانگ فارم ڈریسز آپ کے لیے لے کر آؤں گی، جن کے اوپر خوبصورت سی امبرائڈری، لیسز، خوبصورت جو ہے وہ ہیوی نیٹس استعمال ہوئی ہوں گی. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا میری ویڈیو دیکھنے کا. تو آؤں مجھے اپنی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.